गाज़ी प्रोडक्शन यूट्यूब चैनल के नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में हम सहाबी रसूल हज़रत ज़ैद बिन साबित रदियल्लाहु ताला अन्हु की ज़िंदगी के हवाले से कुछ बातों को समाअत करेंगे। मदीने में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी ने यहाँ की फ़िज़ाओं को पुरनूर बना दिया था। लोग एक 11 साला लड़के को लेकर हाजिर हुए और अर्ज़ गुज़ार हुए, या रसूल अल्लाह, ये बनी नज्जार का लड़का है, इसने कुरान पाक में से 17 सूरतें पढ़ ली है। एक रिवायत के मुताबिक वो लड़का 16 सूरतें पढ़ चुका था। उस लड़के ने जब वो सूरतें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़कर सुनाई तो रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खुश हुए। रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास खुतूत आते थे और आका अलैहिस्सलाम की ये ख्वाहिश होती थी कि उन्हें काबिल भरोसा शख्स ही पढ़े। इसलिए उस लड़के का नाम लेकर इरशाद फरमाया, तुम यहूदियों की तरह तहरीर व ज़ुबान सीखो। मैं अपनी तहरीर के मामले में किसी यहूदी से मुतमईन नहीं। फिर उस लड़के ने यहूदियों की तहरीर व ज़ुबान सीखना शुरू कर दी। अभी 15 दिन गुजरने पाए थे कि वो लड़का उसमें माहिर हो गया। उसके बाद जब यहूदियों की तरफ कोई तहरीर भेजी जाती तो उससे वो लड़का ही लिखता था, और जब वहाँ से कोई तहरीर आती तो वही ज़हीन व फ़ितीन लड़का ही उस तहरीर को पढ़कर सुनाता। एक रिवायत में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस लड़के को सुरयानी ज़ुबान सीखने का इरशाद फरमाया, तो उस ज़हीन लड़के ने 17 दिन में सिरयानी ज़ुबान सीख ली। दोस्तों, ये ज़हीन व फ़ितीन लड़के मशहूर सहाबी रसूल हज़रत ज़ैद बिन साबित रदियल्लाहु ताला अन्हु थे। आपने यतीमी की हालत में परवरिश पाई। आपका शुमार बड़े ज़हीन अफराद में होता है। एक मर्तबा आप रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब बैठे थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही का नुज़ूल हुआ। इस दौरान आका अलैहिस्सलाम की रान मुबारक आपकी रान के ऊपर आ गई। हज़रत ज़ैद फरमाते हैं, अल्लाह की कसम, मैंने कभी किसी चीज़ को इतना भारी न पाया जितनी वज़नदार रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रान मुबारक थी। फिर रसूलुल्लाह की वो कैफियत ख़त्म हुई तो फरमाया, ऐ ज़ैद, कुरान को लिखो। एक मर्तबा कुछ लोगों ने आपसे रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक के मुताल्लिक पूछा तो आपने फरमाया, मैं तुम लोगों को क्या बयान करूं, मैं तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पड़ोसी था। जब वही नाजिल होती तो रसूल करीम मुझे बुला भेजते और मैं वही लिख लेता। जब हम दुनिया का जिक्र करते तो रसूल करीम उसमें हमारा साथ देते। जब खाने का तज़किरा करते तो हुज़ूर हमारे साथ गुफ्तगू में शरीक रहते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने में जलवगर होने के बाद हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रदियल्लाहु ताला अन्हु के घर में क़याम फरमाया था। वहाँ सबसे पहले तोहफ़ा लेकर हाजिर होने वाले हज़रत ज़ैद बिन साबित थे। बर्तन में रोटी, घी और दूध था। आपने अर्ज़ की, इस बर्तन को मेरी वालिदा ने भेजा है। आका अलैहिस्सलाम ने दुआ दी, अल्लाह तुझे बरकत दे। फिर अपने असहाब को बुलाया और सबने मिलकर खाया। एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपसे इरशाद फरमाया, जब तुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखो तो उसमें सीन को वाज़े कर दिया करो। कभी ये कलमात ज़ुबान पर तशरीफ़ लाए, ज़ैद को मेरे पास बुलाओ और उससे कहो कि शाने की हड्डी, दवात और तख्ती साथ ले आए।
جمع قرآن کے سلسلے میں حضرت ابو بکر صدیق نے آپ سے فرمایا، تم کاتب وحی ہو، تم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک امانت دار تھے، اور ہم سب کے نزدیک بھی امانت دار ہو، لہٰذا آپ نے حضرت ابو بکر صدیق کے حکم پر قرآن جمع کیا۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں نے جانور کے چمڑے کے ٹکڑوں پر، کندھے کی ہڈیوں کے ٹکڑوں اور کھجور کی شاخوں پر قرآن پاک کو لکھ کر جمع کیا۔ حضرت فاروق اعظم نے سفر پر روانہ ہوتے وقت کئی مرتبہ آپ کو مدینے میں اپنا قائم مقام بنایا۔ فاروق اعظم مختلف شہروں کے بڑے اور اہم معاملات حل کرنے کے لیے منتخب لوگوں کو طلب کرتے اور انہیں وہاں بھیجا کرتے تھے۔ بارگاہ فاروقی میں عرض کی جاتی، زید بن ثابت کو بھیج دیں، تو ارشاد فاروقی کچھ یوں ہوتا، اس شہر کے باشندوں کو زید کی ضرورت ہے۔ یہ لوگ اپنے درپیش مسائل میں زید کے پاس جو حل پاتے ہیں وہ حل انہیں کہیں اور نہیں ملتا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ زمانۂ حج میں آپ کو مدینے میں اپنا نائب بناتے۔ آپ دور عثمانی میں بیت المال کے نگران و منتظم رہے۔ ماہر جسٹس کی طرح کئی سال تک منصب قضا پر فائز رہے۔ دور رسالت سے ہی فتویٰ دینے لگے تھے۔ فن قرات میں آپ کا کوئی ثانی نہیں ہوتا تھا۔ علم وراثت میں آپ کا کوئی ہم پلہ دکھائی نہیں دیتا۔ اسی وجہ سے حضرت سیدنا فاروق اعظم اور حضرت سیدنا عثمان غنی ان شعبہ جات میں آپ کو ترجیح دیتے تھے، اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت میں بھی آپ ان شعبوں میں اپنی ذمہ داری بخوبی نبھاتے رہے۔ ایک قول کے مطابق آپ 2 زبانوں یعنی عربی اور عبرانی خط لکھ لیا کرتے تھے۔ آقا علیہ السلام شہر طائف کا معاشرہ ختم کر کے مقام جارانہ پہنچے تو وہاں اموال غنیمت جمع ہو چکا تھا۔ 6,000 غلام، 24,000 اونٹ، 40,000 سے زائد بکریاں، جبکہ 1,60,000 درہم کے برابر چاندی تھی۔ حضرت زید نے آقا علیہ السلام کے حکم پر سب لوگوں کی گنتی کی کہ ہر ایک کے حصے میں کتنا کتنا مال آئے گا۔ اعداد و شمار مکمل ہوا تو آقا علیہ السلام نے مال غنیمت لوگوں میں تقسیم کر دیا۔ سب سے پہلا غزوہ جس میں آپ کی شرکت ہوئی وہ سن 5 ہجری میں ہونے والا غزوہ خندق تھا۔ اس وقت تو آپ کی عمر 15 برس تھی۔ اس غزوے میں آپ دیگر مسلمانوں کے ساتھ مل کر خندق سے مٹی نکالتے تھے۔ غزوہ تبوک کے موقع پر نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے قبیلہ بنی مالک بن نجار کا جھنڈا ایک صحابی سے لے کر آپ کے ہاتھ میں دیا۔ انہوں نے عرض کی، کیا مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہے؟ فرمایا، قرآن کو مقدم کیا جاتا ہے، اور زید تم سے زیادہ قرآن کا عالم ہے۔ حضرت ثابت فرماتے ہیں، حضرت انس بن مالک چھوٹے چھوٹے قدم رکھ کر چل رہے تھے۔ مجھ سے فرمایا، کیا تم مجھ سے سوال نہیں کرو گے؟ میں ایسا کیوں کر رہا ہوں؟ میں نے پوچھا تو فرمایا، حضرت زید بن ثابت بھی یوں ہی چل رہے تھے، انہوں نے بھی مجھ سے یہی فرمایا۔ میں نے وجہ پوچھی تو حضرت زید نے کہا، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایسا ہی کیا تھا۔ اور پھر مجھ سے فرمایا، اے زید، کیا تم جانتے ہو کہ میں ایسا کیوں کر رہا ہوں؟ وجہ پوچھی تو ارشاد فرمایا، میں جانتا ہوں کہ مسجد پہنچنے تک ہمارے قدم بکثرت ہو جائیں۔ حضرت زید بن ثابت رمضان کی 23 اور 27ویں رات کو شب بیداری کرتے تھے۔
لیکن جس قدر شب بیداری کا اہتمام 17 رمضان کی رات کو کرتے ویسا کسی اور رات نہ کرتے۔ وجہ پوچھنے پر فرمایا، اس رات قرآن کا نزول ہوا اور اس رات کی صبح غزوہ بدر میں حق و باطل کے درمیان فرق کر دیا گیا۔ ایک قول کے مطابق آپ نے بعمر و 56 برس سن 45 ہجری کو مدینے میں رحلت فرمائی، جبکہ آپ کی روایت کردہ احادیث کی تعداد 92 ہے، جن میں سے 5 احادیث بخاری و مسلم میں متفقہ طور پر موجود ہے۔ دوستوں، یہ تھے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کی زندگی کے حوالے سے کچھ باتوں کو ہم نے سماعت کیا۔ امید ہے کہ یہ ساری باتیں اور ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اسی طرح کی ویڈیوز پانے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔